Hello viewers, today in this video I will totally describe you about the lunar eclipse जो कि अभी 15 और 16 मई को होने जा रहा है। उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ये पाकिस्तान और सराउंडिंग में विजिबल नहीं होगा, लेकिन ये है कि ये अमेरिका के साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, यूरोप, नीदरलैंड को निकाल के, और इसके अलावा ये है कि ये आप समझ लें कि मिडल ईस्ट एंड सऊदीया इस जगह पे नज़र आएगा, और ये पाकिस्तान और सराउंडिंग में नज़र नहीं आएगा। और इसलिए जब पाकिस्तान में ये विजिबल नहीं होगा तो हम इसके जो जैसे कहते हैं ना, इसका होने से जो एक सूतक होता है, सूतक अब मैं उसको डिस्क्राइब करती हूँ। सूतक जो होता है वो एक इस तरह से आप समझ के चलें कि फूड जो हमने स्टोर किया हुआ था या कुक्ड फूड होता है, लाइक जो मील होता है, वो हमारा जो मील होता है या जो मिल्क से बनी चीज़ें होती हैं, जैसे फ्रेश हमने कोई खीर या कस्टर्ड वगैरह बनाया है, या कोई हमने दलिया पोरेज वगैरह बना के रखा है, या सालन, वो हमने डिस्ट्रॉय कर देना होता है। वो हमने उसकी रेज कहते हैं कि नहीं ठीक होती, तो वो उस मील को हमने यूज़ नहीं करना होता, वो मील वेस्ट करना होता है, उसको सूतक कहते हैं। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं कि ये कौन से ज़ोडिक साइन में होने जा रहा है। ये लिब्रा में होगा, और मून जब लिब्रा में होगा तो मून की एक जैसे कहते हैं ना डिग्री आएगी जब मून ने दूसरे ज़ोडिक साइन आगे स्कॉर्पियो है उसमें मूव करना होता है स्लाइटली। तो उस टाइम पे ये ऑकर होगा, इस जब ये वहाँ पे ये नमूदार होगा एक्लिप्स, तो वहाँ पे केतु के साथ ये मूव कर रहा होगा। केतु मैंने आपको पहले बताया है शेडोई प्लैनेट है, और वो सोलर एक्लिप्स हो के हटा है, और सोलर एक्लिप्स के ठीक 15 डेज बाद ये लूनर एक्लिप्स हो रहा है। और ये सिस्टम इसी तरह से चलता रहता है, हर साल 2 सोलर एंड 2 लूनर एक्लिप्स होते हैं। तो वापस आते हैं उस बात के ऊपर कि जब ये केतु के साथ राहु के साथ सन को हमेशा जो है ना वो होता है, जैसे कहते हैं एक्लिप्स होता है, उस पर ग्रहण लगता है, और हमेशा केतु के साथ मून आता है। तो इस तरह से ये सर्कल कंप्लीट होता है, हमेशा से होता है। ये यूनिवर्सल इवेंट है और इसमें कोई नई बात नहीं है। लोग थोड़ा सा घबरा जाते हैं। मेरा इस वीडियो बनाने का मकसद भी ये है कि मैं लोगों को थोड़ा सा अवेयरनेस, अगर मैं मेरी कोशिश है एक सही जिसे कहते हैं कि मैं लोगों तक ये नॉलेज शेयर करूं, ये ट्रांसफ़र करूं, बताऊं। लोग के इमोशंस ख़राब हो जाते हैं, लोगों को पता नहीं चलता, लोग वाइल्ड हो जाते हैं, लोगों को फील नहीं हो रहा होता कि हमें क्या हो रहा है। आपको चाहिए कि आप अपने बच्चों पे नज़र रखें, उनकी हैबिट्स पे, और इन दिनों में ये ड्यूरिंग दिस पीरियड, क्योंकि ये तमाम पीरियड जो है ये स्टार्ट हो चुका हुआ है, उसकी तरफ जा रहा है, लूनर इक्लिप्स की तरफ। और इसमें सबसे पहले मैं इसको डिस्कस करते हैं कि ये मून जहाँ पे है, मून ने जब मूव करना है लिब्रा से उसमें आना है स्कॉर्पियो में, तो वहाँ पे एक केतु होगा। केतु के शेडोई उस वहाँ पे एक जो नक्षत्रा होगा उसको हम जिसे कहते हैं विशाखा नक्षत्रा है। ये एक डिग्री है उसकी दोनों उसकी दरमियान में एक ब्रिज जिसे कहते हैं ना कनेक्टिंग, एक वो है इस डिग्री का नाम विशाखा नक्षत्रा है। विशाखा के ऊपर बड़ी डिटेल में गुफ्तगू होती है या की जाती है, उसको डिस्क्राइब किया जाए तो उसमें ये बताया जा सकता है कि ये ओल्ड जिसे कहते हैं लेजेंडरी जो है स्टोरीज, तो ये है कि जी आपका कोई पास में आप काम छोड़ के आए थे, जैसे लाइक आप सेंट थे या कोई आप बहुत अच्छा काम कर रहे थे, प्रीचर थे, तो वो आप काम छोड़ आए थे। तो वो ये जब वहाँ पे उसकी मून को जब ग्रिप होगी, मून जब ग्रहणिक होगा, तो वो आपको याद कराएगा कि आपने क्या काम छोड़ा था। तो केतु को वैसे भी ना मोक्ष इबादत का शेड कहा जाता है कि इसमें इबादत की तरफ इशारा मिलता है कि ये इसकी इबादत करनी चाहिए। ये वो चीज़ है, वो एक लंबी डिटेल है, लेकिन किस्सा मुख्तसर ये है कि ये इस तरह से होता है। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि मून जो ऑलरेडी इस यानी कि नक्षत्रा में मौजूद होगा, और जब मून मूव करेगा तो लोगों के माइंड क्या होंगे। अब देखना ये कि लोगों के मून है क्या। मून एक्चुअली जो है ना वो हमारा माइंड है, हमारी थिंकिंग है, हमारी डीप थिंकिंग है, और जिसे कहते हैं ना मदर की, जिसे कहते हैं सिग्निफिकेंट मदर है ये। और इसके अलावा ये है कि वाटर बॉडी है मून जो है। मून जो है वो पानी के ऊपर रूल करता है, ओशन।
ایموشنس، فیلنگس اینڈ جسے کہتے ہیں کہ دودھ، ملک، یہ تمام چیزیں جو ہے نا مون ریپرزینٹ کرتا ہے، یہ مون کو ریپرزینٹ کرتی ہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ جو لوگ آلریڈی اس میں ان کے مائنڈ سیٹ ڈسٹرب ہو گئے ہوئے ہوتے ہیں یا بڑے تھوڑی تھوڑی دیر بعد پہ وائلڈ ہو جاتے ہیں، ان لوگوں کے لیے خاص کر کے یہ ہے کہ وہ ٹرامائزڈ ہو جاتے ہیں، ان کو تھوڑا سا بیلنس رکھنا۔ جو گھر میں بڑے لوگ ہیں، جسے کہتے ہیں اولڈری پیپل ہیں اور بڑے لوگ ہیں، سمجھدار ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ ان بچوں کو زیادہ تر جو ہے نا یہ ٹینس ایج کو یا 40 سے لے 30 40 50 سے لیس دین جو لوگ ہوتے ہیں یا 50s میں بھی آ جاتے ہیں لوگ، بہت زیادہ موشن میں آ جاتے ہیں، ان کو کنٹرول کرنا۔ اور خدا نہ خواستہ ایک اور چیز بھی دیکھنے میں آئی ہے کہ اس درمیان میں آپ نے جو ہے نا جب یہ موومنٹ ہو رہی ہوگی، یہ موونگ جسے کہتے ہیں نا موو کر رہا ہوگا مون، اس ایک سے سائن سے نکل کے دوسرے میں جا رہا ہوگا، تو آپ کو ایک فیئر سا فیل ہوگا، ایک آپ جسے کہتے ہیں آپ کچھ ایسا ہوگا کہ آپ کو کچھ ایونٹ جسے کہتے ہیں نا خدا نہ خواستہ کوئی مس ہیپ ایک دم سے نہ ہو جائے یا کچھ انجانا سا خوف ہوگا، آپ اس میں جا رہے ہوں گے، تو یہ چیزیں بڑا بیلنس رکھنے کے لیے کہ مون جو ہے نا وہ ہمارا مائنڈ ہے، تو یہ چیزیں اور ابھی سے ایموشن سٹارٹ ہو گئے ہوں گے۔ ابھی خدا نہ خواستہ میں یہ دیکھ رہی تھی کہ مجھے ابھی جس طرح ہماری گورنمنٹ ہے یا جو بھی ہمارے یہ لیڈرز ہیں، یہ جو پروٹیسٹ ہو رہا ہے یہ سارا کچھ، تو میں جو تھوڑا نالج رکھتے ہیں وہ لوگ زیادہ پریشان ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کو ہیں کہ یہ اللہ پاک یہ ٹائم فریم آرام سے گزر جائے، کیونکہ ایگزیکٹ وہی ڈیز ہیں جب ہمیں کوئی وہ اس قسم کی چیزیں ہمارے سامنے ہوں گی، ہمیں فیل نہیں ہوگا۔ میں نے آپ کو شاید پچھلی ویڈیوز میں بھی بتایا تھا کہ آپ نے ٹریول نہیں کرنا سولر اکلپس میں، سولر اکلپس کے بعد بھی ٹریول جسے کہتے ہیں ٹریولنگ کو اوائڈ کرنا ہے، تو وہ بہت زیادہ میجر خدا نہ خواستہ حادثات اور یہ وہ سارا کچھ۔ اب اس میں کیا ہے، خدا نہ خواستہ پانی کے اوپر وار بھی ہو سکتی ہے، پانی کے اوپر خدا نہ خواستہ لوگوں کی جسے کہتے ہیں نا پانی کم بھی ہو سکتا ہے، کہیں پہ بارشیں زیادہ ہو سکتی ہیں، کہیں پہ بارشیں کم ہو سکتی ہیں، لوگوں کے ایموشنز خراب ہو سکتے ہیں، خدا نہ خواستہ بہت کوئی جذباتی فیصلے نہیں آپ نے کرنے۔ میں یہ ویڈیو کا ایک پارٹ بناؤں گی، سیکنڈ پارٹ میں آپ کو ریمیڈیز اور تمام برج کے لیے کیسا رہے گا بتاؤں گی، لیکن یہ اتنی بڑی ویڈیو ہے کہ جس کے اوپر جتنا بولا جائے وہ اتنا کم ہے اور جتنا بتایا جائے اتنا کم ہے، اس لیے میں نے اس کو شارٹ کر کے ایک اسمال ویڈیو بنا رہی ہوں جس کے اندر میں آپ کو یہ ڈیٹیل بتا رہی ہوں۔ تو اب یہ بات ہم پھر اس طرف واپس آتے ہیں کہ مینٹل سکنس جن کی آلریڈی چل رہی ہے، یا جسے کہتے ہیں نا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آلریڈی فیئر یا ٹرامائزڈ ہیں لوگ، ان کے لیے بڑا یہ مشکل سے ٹائم ہوگا۔ دے ہیونٹ ججڈ کہ ہمارے ساتھ کیا رہا تھا یا ہو رہا ہے، تو ان لوگوں کو آپ نے سنبھالنا ہے، کیونکہ مون جو ہے اور بڑے ڈیسیژن نہیں کرنے، آس پاس کے ٹائم میں بالکل میجر ڈیسیژن نہیں کرنے، ٹریول آرام سے کرنا ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں، اور شادی بیاہ تو خیر بہت دور ہے، آپ اس کو چھوڑ دیں، لیکن یہ ہے کہ کوئی میجر سرجریز نہیں کروانی، میجر ٹریول نہیں کرنا، اور اوشن کے اندر خاص کر کے کہ جو پانی وانی کی طرف لوگ زیادہ ہیں کہ بوٹنگ اور اس میں اس کے لیے تو میں آپ کو ریکمینڈ نہیں کروں گی۔ تو اس طرح سے مون کی ایک کیفیت جو بن رہی ہے اور لوگ وائلڈ سے ہو جائیں گے، روڈز پہ پہلے لوگ ہیں، اور یہ ہمیں سب جو ہے نا یہ اللہ پاک ہم سب پہ کری ہماری اپنی رحمت کا وہ کرے کہ ہمیں ٹائم فریم سے آرام سے نکال دے، کیونکہ ابھی ہم یہ دو گرہنوں کے دور سے گزر رہے ہیں، اور سچا جسے کہتے ہیں نا ویئرڈ تھنگس کے نا لوگ بڑے عجیب ہوئے ہیں، اور خاص کر کے جلسے جلوس یہ وہ، تو کوشش کریں کہ مجمع سے دور رہیں، کراؤڈ سے بچیں اور گھروں میں رہیں تو زیادہ بہتر ہے، اور استغفار اور توبہ طائب کی جسے کہتے ہیں نا ادھر نہیں ہے، ہوگا یہ امریکہ وغیرہ میں، لیکن اب ہوتا یہ ہے کہ جب جہاں پہ نہیں ہوتا وہاں پہ بھی 50% جو ہے نا اس کا وہ آتا ہے رزلٹ، اور جہاں پہ ہوتا ہے وہاں جہاں نظر آتا ہے ویزیبل ہوتا ہے وہاں تو آپ سمجھ لیں کہ 80 to 100% جو ہے نا وہاں پہ افیکٹ ہوتا ہے، تو یہ اس طرح سے سین ہوتا ہے۔ اب اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ بات کروں گی کہ یہ اس کے ریمیڈیز کیا ہیں، اور اس کو لیکن اور اس کا کن کن سٹارز کے اوپر، کن کن زوڈک سائن پہ کیا یہ افیکٹ کرے گا۔
ابھی جو ہے نا آپ کے لیے یہ جسے کہتے ہیں ایک ہیلپ فل ویڈیو میں نے بنائی ہے، کوشش کی ہے کہ میں آپ کو بتا سکوں کہ ہم کس فریم سے گزر رہے ہیں، ٹائم فریم سے. تو اس لیے کوئی چیزوں کو آپ زیادہ وہ نہ کریں، اس کو کول لیں، لائٹ لیں، تو انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا. یہ ٹائم فریم، یہ ٹائم بھی گزر جائے گا. پھر انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اس کے ساتھ، اور نیکسٹ انٹرسٹنگ ویڈیو میں آپ کے ساتھ آپ کو بناؤں گی. اور تھینک یو فار واچنگ می. انشاءاللہ پھر ملیں گے. اسٹے بلیسڈ.